बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 दिसंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। स्पीकर पंजाब असम्बली की जानिब से रूलिंग जारी कर दी गई है। ये दो सफ़ात पर मुश्तमिल रूलिंग है। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले का भी हवाला दिया गया है। ऐसा बांधा है स्पीकर ने इनको कि ये ना आप इधर जाने को के काबिल है, ना उधर जाने को के काबिल है। और दूसरी अहम बात यह है कि स्पीकर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और क्योंकि काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज पहला इजलास हुआ है सीट एडजस्टमेंट के हवाले से परवेज़ इलाही की रिहाइश गाह पर, और वहाँ पर जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है उसके ऊपर भी डिस्कशन हुई है। मोना इलाही की इमरान खान से मुलाकात भी हुई है, और 23 दिसंबर को असम्बलियाँ तहलील करने से पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पर वोटिंग के हवाले से भी पेशरफ सामने आई है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ, अरशद शरीफ कत्ल केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है, और गवाहान के बयानात कलम बंद कर लिए हैं। JIT ने 26 गवाहान के बयानात कलम बंद कर लिए हैं, और मज़ीद अहम गवाहों को भी तलब किया गया है JIT की जानिब से। 8वां इजलास हुआ है अरशद शरीफ कत्ल केस की JIT का, जिसमें अब तक 26 गवाहान के बयानात कलम बंद किए हैं। पुलिस के मुताबिक मज़ीद शहादतें कलम बंद करने के लिए अहम गवाहों को बरोज़ बुध 21 दिसंबर 2022 को तलब किया गया, जिसके बाद जो अगला इजलास होगा, और फिर वो अपनी रिपोर्ट अदालत में पेश भी करनी है जनवरी के पहले हफ्ते में। इस वजह से वो इन सारे मामलात को अदालत के सामने पेश करने से पहले वो कंप्लीट करना चाहते हैं, और उनकी जानिब से जो बयानात हैं वो कलमबंद किए जा रहे हैं। कार्रवाई आगे बढ़ रही है, और ये खुशाइंद बात है, और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह अरशद शरीफ कत्ल केस के जो असल मुल्ज़मान हैं उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। जबकि इमरान खान पर JIT का जो मामला है, इमरान खान पर कातलाना हमले की जो JIT है, उसमें अहम पेशरफ्त सामने आई है, और दोबारा वफाकी वज़रा को, शहबाज शरीफ वगैरह को बुलाने का कहा गया है। और ये नोटिस भेजा जाता है 160 के तहत, सेक्शन 160 के तहत, CRPC के तहत, सेक्शन 160 CRPC के तहत ये भेजा जाता है इन्वेस्टिगेशन में शामिल तफ्तीश होने के लिए नोटिस। और जो नहीं आता, जब इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर बुलाता है और कोई शामिल तफ्तीश नहीं होता, तो सेक्शन 172 है पाकिस्तान पिनल कोड का, दफ़ा 172 उसके ऊपर लगता है, जिसकी 3 साल सज़ा है। कि जब किसी भी मामले के लिए कुछ सरकारी अफसर बुलाता है, नोटिस जारी करता है, और जिसको बुलाया गया वो पेश नहीं होता, तो उसको 3 साल तक सज़ा हो सकती है। इस वजह से जिनको ये लगता है कि JIT के नोटिस के बावजूद वो पेश नहीं होंगे, सिर्फ उनके वारंट गिरफ्तारी जारी नहीं होंगे, बल्कि उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हो सकता है, अलग से एक और मुकदमा दर्ज हो सकता है। तो उन्होंने भी ये फैसला किया है कि हम इनको तलब करेंगे। अहम जो चीज़ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन की जानिब से जो PDM सरबराह के खिलाफ एक वकार निस्वां कमीशन खैबर पख्तूनख्वा को ख़त लिखा गया है। इसमें कहा गया है कि सदर PDM ने पिछले कई महीने से तहरीक इंसाफ ख़वातीन के लिए नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया है, और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जो वकार निस्वां कमीशन, जो तहफ़्फ़ुज़ निस्वां कमीशन है ख़वातीन का, उसको कहा गया है कि वो इस मामले का नोटिस ले, और ये मामला इलेक्शन कमीशन के साथ भी बाकायदा तौर पर उठाएँ। ख़त के मतन में कहा गया, ये पहली मरतबा नहीं हुआ मौसूफ मौलाना ने ख़वातीन के बारे में नाज़ेबा ज़ुबान का इस्तेमाल किया है, बल्कि PDM के सरबराह अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, रैलियों के दौरान कई दफ़ा ख़वातीन को बदतमीज़ी का निशाना बना चुके हैं। ख़त के मतन में कहा गया कि JUI का अपना ख़वातीन विंग फ़ाल नहीं है, इसलिए उनको ख़वातीन की तमीज़ नहीं है, जबकि इक़्तिदार की लालच में ऐसे लीडर्स ख़वातीन के बारे में इस्लामी और अखलाकी अक़दार को भूल जाते हैं। इस वजह से इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये वकार निस्वां कमीशन खैबर पख्तूनख्वा को PTI की विमेन विंग की सदर ने ख़त लिखा है, कार्रवाई के लिए फजल रहमान के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने के हवाले से। ये अहम एक इदारा है, हकूक़ निस्वां के हवाले से सरकारी इदारा है, और उस बुनियाद पर कार्रवाई शुरू की जाएगी। अब हम आ जाते हैं स्पीकर पंजाब असम्बली की उस रूलिंग की तरफ। अब पहले तो मैं आपको उस रूलिंग के जो 2 पैराग्राफ हैं वो आपको पढ़ के मैं सुनाऊंगा, और फिर हम बात करेंगे जो आज डेवलपमेंट हुई है और ये जो मामला आगे जा रहा है। रूलिंग रिगार्डिंग द ऑर्डर ऑफ गवर्नर फॉर समनिंग ऑफ सेशन ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली ऑफ द पंजाब अंडर आर्टिकल 130 सब आर्टिकल 7 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। फिर मैं आपको सलमान अकरम राजा साहब की राय, उसके बाद हामिद खान साहब की राय भी मैं आपको बताऊंगा। अली जफर साहब की राय तो मैंने आपको बताई थी, इन 2 सीनियर कानून दानों की राय भी आपको बताऊंगा इस मामले पर।
ان کی جانب سے کہا گیا کہ جو یہ آپ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، آرڈر جاری کیا گیا ہے، اس کے بارے میں کہا گیا until and unless the current session is the governor cannot summon any fresh session، جب تک یہ سیشن جاری ہے گورنر نیا سیشن نہیں بلا سکتے. as held by a 3-member bench of the Honorable Lahore High Court Lahore in منظور احمد وٹو ورسز فیڈریشن آف پاکستان. منظور وٹو کا بھی بالکل ایسے ہی کیس تھا. منظور وٹو کے معاملے پر بھی آپ جانتے ہیں کہ منظور وٹو نے بھی کہا تھا بھی میری چند سیٹیں ہیں، جو مجھے اپنے ساتھ ملا لے، جو مجھے وزیر اعلیٰ بنا دے میں اس کے ساتھ ہوں، اور پھر آپ جانتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا. یہ جی پی ایل ڈی ہے 1997 لاہور، پیج ہے 38، اور اس کا ٹائٹل ہے منظور احمد وٹو ورسز فیڈریشن آف پاکستان. 3 رکنی بینچ کا، لاہور ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے. The question of confidence in the Chief Minister in terms of Article 130 sub-Article 7 of the Constitution can be determined only in session which is specially summoned for the purpose. Such a session can only be summoned once the current session is prorogued by the Speaker in terms of Article 54(3) read with Article 127 of the Constitution. It cannot be summoned by the Governor for the purpose of Article 1307 while the current session is going on. Needless to mention that in Manzoor Ahmad Wattu case itself, the court directed that not less than clear days be granted to the Chief Minister to obtain the vote of confidence. That is the minimum time which is mandatory to be provided to the Chief Minister. اچھا اس میں اب یہ کہا گیا ہے کہ اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو انہوں نے باقاعدہ ٹائم فریم بھی دیا تھا عدالت کی جانب سے کہ آپ اتنے دن کے اندر اندر آپ کروا سکتے ہیں اور اس سے پہلے نہیں کروا سکتے. تو یہ منظور وٹو کیس میں عدالت نے یہ کہا تھا کہ یہ اس کے لیے اسپیشل سیشن بلایا جاتا ہے، جو سیشن جاری ہو تب ووٹ آف کانفیڈنس کا نہیں کہا جا سکتا. The governor is empowered under Article 109 of the Constitution to summon a session of the assembly. Accordingly, the governor earlier wide notification number، وہ پہلے اس کا حوالہ دیا کہ جو آپ نے پہلے ایوان اقبال میں بلایا تھا اس کا بھی حوالہ دیا، اور کہا کہ that being the case the governor is not empowered to summon the session requiring the chief minister to obtain a vote of confidence، کہ گورنر کے پاس اختیار نہیں ہے کہ جاری سیشن میں وہ ایک نیا اجلاس بلا لے. In view of the above, the undersigned in terms of Rule 209A of the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 give ruling that the order of governor requiring the Chief Minister to take vote of confidence being not in accordance with the aforementioned provisions of the Constitution and rules of procedure may not be processed any further, hence dispose of accordingly. تو انہوں نے کہا کہ جو یہ ان کی جانب سے یہ جو وجوہات ہیں جس میں آئین کا بھی حوالہ دیا گیا، جو رول آف بزنس ہے ان کا بھی حوالہ دیا گیا، اور رولز آف بزنس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ کے 1997 کے 3 رکنی بینچ کے فیصلے کا بھی حوالہ دے دیا گیا، اور کہا گیا کہ جو یہ سیشن بلایا گیا ہے اور یہ غیر قانونی ہے اور اس وجہ سے اس کو خارج کیا جاتا ہے، کالعدم کیا جاتا ہے. یہ اسپیکر کی جانب سے رولنگ جاری کر دی گئی، اور اسپیکر نے 23 دسمبر کے لیے جو اجلاس تھا اس کو ملتوی کر دیا. 23 دسمبر کی تاریخ وہ تاریخ ہے جس دن عمران خان نے اسمبلی تحلیل کرنی ہے. چونکہ آئین پاکستان میں یہ ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گیا تو آپ 3 دن سے پہلے نہیں اور 7 دن کے بعد نہیں. تو مطلب یہ ہے کہ 3 دن گزرنے کے بعد، اب یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کب آئی ہے؟ 19 دسمبر کو. 3 دن پورے ہو رہے ہیں 22 دسمبر کو، تو اس کا مطلب ہے 23 دسمبر کو ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ ہو سکتی ہے. اب یہ بات پہلے بھی علی ظفر صاحب کی جانب سے کہی گئی ہے کہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس آ گئی ہے تو اور سیشن جاری ہے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس سیشن کے دوران اگر سیشن جاری ہے تب بھی ووٹ آف نو کانفیڈنس آ سکتی ہے. جب ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی آ جائے اور ووٹ آف کانفیڈنس بھی آ جائے تو ووٹ آف کانفیڈنس کو روک دیا جاتا ہے اور پہلے ووٹنگ کروائی جاتی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس پر. اس وجہ سے اب علی ظفر صاحب کا یہ ماننا ہے کہ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ کروا دیں. اچھا دوسری جانب حامد خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ بڑا کنٹریری ہے کہ جب آپ ایک طرف کہتے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، دوسری طرف کہتے ہیں ووٹ آف کانفیڈنس کا. ایسا آپ کو کیا آپ کو پاگل پن ہے کہ آپ کہتے ہیں یہ بھی کریں وہ بھی کریں؟ تو جب ووٹ آف نو کانفیڈنس اگر ہو جاتی ہے اور اسپیکر کی جانب سے کہا جاتا ہے جی کہ 23 دسمبر کو ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ ہوگی،
تو آپ کو اپنے 186 بندے پورے کرنے ہیں، آپ 186 نہیں پورے کر سکتے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کے پاس میجورٹی ہے، وہ اعتماد حاصل کر لیا ہے، اس نے میجورٹی کا اعتماد ہے، تو وہی ووٹ آف کانفیڈنس بھی ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے ووٹ آف کانفیڈنس کی الگ سے وہ کہتے ہیں ضرورت ہی نہیں ہے، اس میں صرف ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر اگر ووٹنگ ہو جائے تو وہی انف ہوگا۔ اور تیسری اہم چیز یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب اسمبلی کا سیشن جاری ہو تو آپ ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لا سکتے، یہ گورنر کا اختیار نہیں ہے، اور یہ ایک قانونی معاملہ ہے جو الٹیمیٹلی عدالت کی طرف جانا ہے۔ اعتزاز احسن صاحب کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ یہ عدم اعتماد پر ہی ووٹنگ ہو سکتی ہے، اور عدم اعتماد کا جو معاملہ ہے یہ پھر عدالت میں جائے گا۔ اب چونکہ اسپیکر کی رولنگ آ گئی ہے، اب یہ اسپیکر کی رولنگ چیلنج ہو جائے گی نون لیگ کی جانب سے ہائی کورٹ میں، اور پھر ہائی کورٹ اس معاملے کو دیکھے گی۔ لیکن اسپیکر اب 23 دسمبر کو، ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اسپیکر کل 23 دسمبر کے لیے، کل جب یہ معاملہ گزر جاتا ہے، ابھی تو دیکھنا ہے کہ گورنر کی جانب سے کوئی اجلاس بلا لیا جاتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، اجلاس بلائے گا، وہاں وزیر اعلیٰ نہیں جائے گا تو اعتماد کا ووٹ تو نہیں لیا جائے گا، اور اگر وہ کوئی نوٹیفکیشن جاری کرتا ہے اس کی کیا قانونی حیثیت ہوگی، وہ تو معطل ہو جائے گا عدالتوں کی جانب سے۔ تو یہ ساری بہت اہم چیزیں ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ سارا جو معاملہ ہے، اب چونکہ پریزائڈنگ افسر اسپیکر ہے، اسپیکر نے سارے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے، تو اس بنیاد پر یہ چیزیں بڑی کمپلیکیٹڈ بھی ہوتی جا رہی ہیں۔ اور آج پہلا اجلاس ہوا ہے پرویز الہی اور مونس الہی کے ساتھ، جو پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیم بنائی گئی ہے، شاہ محمود قریشی اور ان کے ساتھ جو خٹک ہیں، اور خٹک کے ساتھ فواد چودھری، تو انہوں نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے، پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ملاقات بھی کی ہے، ڈسکشن بھی شروع ہو گئی ہے، اور مسلم لیگ نون کے پاس نہ ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کوئی گراؤنڈ ہے، اور نہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے نمبرز ہیں۔ باقی وہ اگر ہائی کورٹ سے کوئی ریلیف لینا چاہتے ہیں تو وہ چند دن کا ریلیف ہوگا، الٹیمیٹلی یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ ہوگی۔ ووٹ آف نو کانفیڈنس پر ووٹنگ ہم نہیں روک سکتے، اور اس کے لیے ان کو 186 بندہ پورا کرنا پڑے گا، اور یہ معاملہ ان کے گلے پڑ جائے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔